اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہن اور بھائی، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اگر آپ استخارہ یا روحانی علاج کروانا چاہتے ہیں تو اپنی اس بہن کو یاد رکھیں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی۔ جو بھی مشکل پریشانی ہے آپ بیان کر سکتے ہیں۔ مدرسہ عائشہ صدیقہ فاطمہ زہرہ والے آپ کی ضرور مدد کریں گے۔ آج جو میں عمل آپ کو بتاؤں گی اپنے روٹھے ہوئے پیاروں کو منانے کا، کوئی بھی ایسا محبت کا عمل نہیں ہے جو کامیاب نہ ہوتا ہو، لیکن اس کا اصل طریقہ آپ کو آنا چاہیے۔ جب آپ کو طریقہ سمجھ آئے پھر عمل شروع کریں، انشاءاللہ ضرور کامیابی ہوگی۔ ایک خوشبو عطر اسینشن آئل آپ کوئی بھی پیارا سا لے لیں، یہاں تک کہ چمبیلی کا تیل آپ لے سکتے ہیں، اور موتیے کا، اس طرح کا بھی جو تیل ہے، آئل ہے، وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ نے جو عمل کرنا ہے صرف خوشبو کا استعمال کریں گے۔ آپ نے خوشبو کو کس طرح استعمال کرنا ہے، پہلے طریقہ آپ سن لیں، پھر آپ عمل کا طریقہ سن لیں۔ خوشبو جمعہ رات اور جمعے والے دن آپ لگا کر دو نفر حاجت کے پڑھ کے اللہ سے دعا مانگیں، انشاءاللہ آپ کی دعا قبول ہو جائے گی۔ 341 مرتبہ یا ودود اور 7 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ کر آپ نے اس تیل پر، خوشبو پر ایک ہی بار بس دم کرنا ہے۔ دم عشاء کی نماز کے بعد کریں تو زیادہ بہتر ہے، فجر کی نماز پڑھنے کے بعد کریں تب بھی بہت معتبر ہے، اور جب سورج کی تیز گرمی ہو، شعائیں ہوں، تب کریں، تب بھی معتبر ہے۔ یہ طریقہ خاص ہے عمل کو جو میں نے آپ کو بتایا ہے، جو اس کا طریقہ ہے اسی طریقے سے کیا جائے تو بہتر ہے۔ کوئی بھی روٹھا ہو، کسی کو بھی منانا ہو، شادی کا مسئلہ ہو یا ہسبینڈ وائف کا مسئلہ ہو، اپنے پیاروں کے روٹھ جانے کا دکھ اور تکلیف ہو، تو یہ والا عمل ان کے لیے ہے۔ وقت مقرر کوئی سا بھی نہیں ہے، کسی بھی وقت آپ جون سا ہیں نفل پڑھ سکتے ہیں۔ نفل اگر جمعے کی نماز کے بعد پڑھے جائیں تو زیادہ معتبر ہے، ویسے آپ کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، لیکن یاد رہے جمعے والے دن ہی پڑھنے ہیں۔ اسی کے ساتھ پیارے سے عمل کے ساتھ اجازت دیں اپنی بہن کو۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، جو بھی مسئلہ کوئی پریشانی ہے تو اپنی بہن کو یاد رکھیں، انشاءاللہ بھرپور مدد کی جائے گی۔ جزاک اللہ خیرا۔ یہ تمام ویڈیو مدرسہ عائشہ صدیقہ